کو عباس کی یاد آنے لگی. امام حسین کیا فرما رہے ہیں؟ ارے رو کے بولے شاہ ابرار کہاں ہو عباس, ہم کو گھیرے ہیں ستمگار کہاں ہو عباس, عباس تم کہاں ہو, حسین دے رہے ہیں استوا حسین دے رہے ہیں استغاثہ, حسین دے رہے ہیں استغاثہ, نکل رہی ہے اب ہماری جا چلے گئے ہو تم, ہمیں کہاں چلے گئے ہو تم, زمین پہ ہو کے سوئے آسماں چلے گئے ہو تم, وہیں سے دے صدا ہمیں جہاں چلے گئے ہو تم, عباس تم کہاں ہو, حسین دے رہے ہیں استغاثہ, بدل رہی ہے رنگت زمین و آسمان کی, گئے بہت قریب ہے ہمارے امتحان کی, نہ پوچھو کس طرح نوجوان کی زبان پہ آ گئی تیائے بے زبان کی, عباس تم کہاں ہو, حسین دے رہے ہیں استغاثہ, عباس تم کہاں ہو. امام حسین اپنی غربت بیان کر رہے ہیں, سماعت فرمائے. اکیلے رہ گئے ہیں ہم ستم کرو کی بھیڑ ہے, تمام دوست چھٹ گئے ہیں دشمنوں کی بھیڑ ہے, جدھر نظر اٹھا رہے برچیوں کی بھیڑ ہے, گلا ہمارا کاٹنے کو خنجروں کی بھیڑ ہے, عباس تم کہاں ہو, حسین دے رہے ہیں, عباس تم کہاں. ابھی امام مجلوں میں کربلا کیا بیان کر رہے ہیں, بھیا عباس سے سماعت فرمائے. استغاثہ ہمارے دل پہ کیا گزر گئی کسے بتائے, کھائے ہے کسے دکھائے, ہاں نہ ہو تم جب
زمانے بھر میں شور ہے تمہاری با وفائی کا. سہارا بھائی کے لیے بہت ہے ایک بھائی کا. امام مظلوم نے کربلا کیا بیان کر رہے ہیں سماعت فرمے تصبر شرط ہے حضرات. ستم کرو کہ کیا مجال ہم کو تیر مارتے. اے بھائی عباس جو ساتھ ہوتے تم تو دشمنوں کے سر اتارتے. عباس تم کہاں ہو حسین کے رہے استغاثہ. عباس تم کہاں ہو. آخری شعر سماعت فرمائیں. مولا حسین اپنی غربت بیان کر رہے ہیں. عباس تم کہاں ہو میں غم کا مارا کون ہے. اے بھیا پاس جوان لال قتل ہو گیا سہارا کون ہے. تمہیں تو سب خبر ہے ہم کو تم سے پیارا کون ہے. تمہیں خبر نہ لو تو بھائی پھر ہمارا کون ہے. عباس تم کہاں ہو حسین استغاثہ. عباس تم کہاں ہو حسین استغاثہ. عباس تم کہاں ہو حسین. یا حسین